Wake up to reality. बड़ी अहम आयत आ रही है, आयत नंबर 28। कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम क्यों कर अल्लाह का इनकार कर सकते हो? कैसे कर सकते हो उस अल्लाह का इनकार? वकुंतुम अमवातन फअहयाकुम, कि तुम मुर्दा थे उसने तुम्हें जिंदा किया। सुम्मा युमीतुकुम, फिर वही तुम्हें मौत भी देगा। सुम्मा युहयीकुम, फिर तुम्हें जिंदा कर लेगा। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, और फिर लौट कर तुम्हें उसी के पास जाना है। इस आयत के अंदर दो जिंदगियां और दो मौतों का जिक्र आया, जिससे हर जी रूह को गुजरना पड़ता है। अल्लाह ताला ने जब रूहों को पैदा फरमाया, जिस्म तो बाद में दिए गए ना उनको, जिनसे रूहों से अहद हुआ अलस्तु बिरब्बिकुम, उसके बाद उन्हें एक नींद सुला दिया, मौत। वो पहली मौत थी जो हर एक पे तारी हुई। फिर अल्लाह ताला इस दुनिया की जिंदगी में उसे माँ बाप के जरिए पैदा करता है, ये उसकी पहली जिंदगी होती है। उससे पहले जो थी वो तो रूहें थी ना, रूह और जिस्म के साथ तो जिंदगी ये बनी ना। फिर ये दुनिया की जिंदगी गुजारता है और उसे मौत आ जाती है, ये उसकी दूसरी मौत होती है। और फिर क़यामत वाले दिन उसे फिर से जिंदा किया जाएगा, वो उसकी दूसरी जिंदगी होगी और वो खत्म नहीं होगी, फिर मौत नहीं आएगी। इसीलिए सूरह अल-मुमिन पारा नंबर 24 में आप देखेंगे कि काफिरों को जब दोज़ख में डाला जाएगा ना, तो वहां वो अल्लाह ताला से एक रिक्वेस्ट करेंगे, और वो कमाल की चीज है। ये कुरान हकीम में दो ही मौके ऐसे हैं जहां पर दो जिंदगियों और दो मौतों का जिक्र है। एक तो ये मौका है, और दूसरा है सूरतुल मुमिन की आयत नंबर है 11। आपका ये जो ब्लू मुसहफ है इसमें 469 नंबर पेज है। सूरतुल मुमिन सूरत नंबर 40, 40 नंबर सूरत, आयत नंबर है 11। क़ालू रब्बना अमत्तना स्नतैन व अहयैतना स्नतैन, ऐ रब हमारे, तूने हमें 2 दफा मौत दी और 2 दफा जिंदगी दी। फ़अतरफ़ना बिज़ुनूबिना, हमें एतराफ है अपने गुनाहों का, अपने जराइम का। फ़हल इला खुरूज मिन सबील, तो अब यहां से भी कहीं और निकलने का कोई मामला हो सकता है? यानी वो कहेंगे कि जिस तरह अल्लाह तूने 2 जिंदगियां 2 मौतें दी, तो अब कोई अगली स्टेज भी आने वाली है कि अब हम अपने आप को सीधा कर लें। लेकिन अब तो कोई स्टेज नहीं है। अल्लाह ताला फरमाएगा ज़ालिकुम बिअन्नहु इज़ा दुइयल्लाहु वहदा कफरतुम, ये जो तुमने अंजाम देखा है ये इसलिए है कि जब तुम्हें दुनिया की जिंदगी में अकेले अल्लाह की तरफ बुलाया जाता था तुम इनकार कर देते थे। व इन युशरिक बिही तुमिनु, और जब तुम्हें कहा जाता था उसके साथ और हस्तियों को शरीक ठहराओ तो तुम बात मान लेते थे। फल हुक्मु लिल्लाहिल अलिय्यिल कबीर, तो अब हुक्म तो उस अल्लाह का है जो बुलंदो बाला है और बड़ाई वाला है। यानी अब कोई इसके बाद स्टेज नहीं, यानी यही 4 स्टेजेस हैं। पहली मौत जो अल्लाह ने अरवाह को सुला दिया, उसके बाद पहली जिंदगी जब जिस्म दे के माँ बाप के जरिए दुनिया में ज़हूर हुआ, और फिर दुनिया की जिंदगी गुजार के किसी को जवानी में मौत, किसी को बुढ़ापे में मौत, और उसके लिए मौत कोई भी हो सकता है। कोई एयर क्रैश में मरेगा, कोई हार्ट के फेलियर से मरेगा, कोई गुर्दों के फेलियर से मरेगा, कोई किसी शेर के मुंह में चला जाएगा, तो रोड एक्सीडेंट में मर जाएगा। एग्जिट हर बंदे का इस दुनिया से, तो वो दूसरी मौत होगी उसकी। और फिर दूसरी जिंदगी है क़यामत वाली, जिसके बाद मौत नहीं आनी। बुखारी में हदीस है कि मैदान माशर में ला के मौत को मेंढे की शक्ल में ज़बा किया जाएगा। जन्नती जो है वो घबराते हुए जन्नत के किनारे आएंगे और दोस्त की खुशी के साथ दोज़ख के किनारे आएंगे कि शायद हमें कोई निकाला जा रहा है, क्योंकि निदा दी जाएगी कि एक सेरेमनी हो रही है, आ जाओ देख लो। और वो सेरेमनी ये होगी कि मौत को कत्ल किया जाएगा, और फिर अल्लाह ताला की तरफ से कहा जाएगा कि अब जो जन्नत में है खुशखबरी है, उनको मौत नहीं है, और जो दोज़खी हैं उनके लिए इबरत है। आप
عبرت کیا ہے؟ اب ہمیشہ کی ناکامیاں مقدر ہیں کہ ان پہ بھی موت نہیں آئی، تو ان پہ ایسی مایوسی طاری ہوگی جو کبھی طاری نہیں ہوئی ہوگی، کیونکہ اب امید کی آخری کرن بھی ختم ہو گئی نا۔ سورہ الفرقان میں آتا ہے نا کہ وہ موت اللہ تعالیٰ مانگے گا، ایک نہیں ہزاروں موتیں آج مانگو، موت نہیں تمہیں آئے گی، کیونکہ موت سے وہ سمجھیں گے کہ معاملہ ٹل جائے، تو موت نہیں آئے گی۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییتہ منا فاحیی علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ تو اللہ تعالیٰ بات ہے پھر زندہ کر کے تمہیں اپنے رب کی طرف لٹایا جائے گا۔ آپ دیکھیں گے ابھی 4 رکوع مکمل نہیں ہوئے اور پورے قرآن کا خلاصہ، الہامی کتابوں کا خلاصہ، انبیاء کی دعوت کا خلاصہ، زندگی کا مقصد، سب کچھ سورۃ البقرہ کے پہلے 4 رکوع کے اندر کور ہوتا ہے۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، وہی اللہ ہے جس نے زمین میں ہر چیز تمہارے لیے پیدا کی، یعنی یہ سب کچھ انسان کے لیے پیدا ہوا ہے۔ ایک ویسے وہ ضعیف روایت بھی ہے نا المستدرک الحاکم میں نبی الاسلام کے بارے میں کہ اگر میں تجھے نہ پیدا کرتا تو یہ کائنات پیدا نہ کرتا۔ اصول محدثین پہ روایت صحیح نہیں ہے، لیکن پرنسپلی یہ بات درست ہے کہ زمین و آسمان یہ سب چیزیں اللہ نے انسان کے لیے پیدا کی ایز اے اسپیشیز۔ سورہ ہود میں بھی آتا ہے، اور اس لیے کہ لیبلوکم ایکم احسن عملا، سورۃ الملک میں بھی آتا ہے تاکہ تمہیں آزمایا جائے کہ کون تم میں سے اچھے اعمال کرتا ہے۔ تو یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ ہم نے جتنا کچھ زمین میں سب کچھ انسان کے لیے پیدا کیا، اور دیکھیں سر ہر چیز انسانیت کی خدمت میں لگی ہوئی ہے۔ آپ کسی چیز کا ذکر کریں، ہم آپ کو سائنٹیفکلی پروف کریں گے کہ وہ انسان کی خدمت میں، سورج انسان کی خدمت میں ہے۔ سورج کی تپش کی وجہ سے سمندروں کا پانی ایویپوریٹ ہوتا ہے اور وہ بارش کی شکل میں ہم پہ برستا ہے، گلیشیئرز کی فارم میں برف باری ہوتی ہے پہاڑوں کے اوپر، اور وہ سٹوریج ٹینک ہیں اللہ کے۔ ورنہ سمندر سے اگر آپ کو یہاں پانی لانا پڑے 1000 کلومیٹر دور تو مصیبت نہ بن جائے، تو وہ فری میں وہاں سے پانی پہنچ رہا ہے شمالی علاقوں میں، وہاں پہ گلیشیئرز، اور پھر اسی سورج کی تپش سے وہ گلیشیئر پگھلتے بھی ہیں۔ اگر آپ کو گلیشیئر پگھلانے پڑ جائیں تو کتنی انرجی چاہیے؟ آپ کے تو گھر کی گیس نہیں روٹی پکانے کے لیے پوری ہو رہی، ان گلیشیئرز کو کون پگھلا سکتا ہے؟ اور پھر وہ جب گلیشیئرز پگھلتے ہیں تو زمین کے اوپر بھی دریا چلتے ہیں اور زمین کے نیچے بھی سوتوں میں دریا چلتے ہیں۔ سینکڑوں تربیلا ڈیم کے برابر تو پنجاب صرف زمین سے پانی نکال رہا ہے، وہ اللہ کے بنائے ہوئے ڈیم ہے۔ اچھا، پھر اس پانی کے ذریعے فصلیں اگ رہی ہیں، فصلیں نہ اگیں جانور نہیں کھا سکتے، ہم نہیں کھا سکتے، نہ جانور زندہ رہ سکتے ہیں نہ ہم زندہ رہ سکتے ہیں اگر پانی نہ ہو اور اگر سورج نہ ہو۔ دنیا میں ہواؤں کا چلنا، موسموں کا بدلنا، ہر چیز ڈیپینڈنٹ ہے سورج پہ۔ صرف سورج ختم ہو جائے نا، خود بخود ساری زندگی بلو ارتھ سے ختم ہو جائے، کیونکہ پودے اپنی خوراک نہیں تیار کر سکیں گے۔ جب پودے مر جائیں گے جانور بھی مر جائیں گے، تو انسان کیا کھائے گا؟ مٹی کھا کے زندہ رہ سکتا ہے؟ ختم۔ تو اللہ تمہارے زمین میں ہر چیز میں نے تمہارے لیے پیدا کی ہے، اور اس میں امپلائڈ ہے کہ تمہیں اپنے لیے پیدا کیا ہے۔ وہ آگے چل کے پھر دعوت آ جائے گی کہ یہ جو پریویلیجز ہی نہیں صرف دے دیے گئے ہیں کہ لو جی جناب یاشی کرو، نہیں، اس کے اگینسٹ میں کچھ ڈیمانڈ بھی کر رہا ہوں۔ سورہ ذاریات میں تو کھل کے مضمون ہے نا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جن اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا سوائے اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کریں، ہمیں مانے نہیں، صرف عبادت کریں۔ اور عبادت کا مطلب ہے اللہ کو ماننا اور اللہ کی ماننا، ٹوٹل اوبیڈینس۔ ثم استوى الى السماء، پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف متوجہ ہوا یا مستوی ہوا، فسواہن 7 سماوات، اور پھر آسمانوں کو 7 آسمان بنا دیا، وہو بکل شیء علیم، اور وہ ہر چیز کو اپنے علم کے ذریعے گھیرے ہوئے ہے۔ اب یہ پورا بریک اپ پھر آگے جا کے سورہ ہود میں، سورہ حامیم السجدہ میں آئے گا کہ 6 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ زمین و آسمان کو پیدا فرمایا اور جتنے ریسورسز رکھے۔ اس کے اوپر میرا ایک کلپ بھی ریکارڈڈ ہے، یوٹیوب پہ اپلوڈڈ، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آج میں اس بحث میں نہیں پڑھوں گا۔
یہ جو استوا الی السماء ہے، ہم اس کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں کہ جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے اس کا بلند ہونا، اس کی کیفیت میں ہم نہیں پڑھ سکتے، یہ متشابہات میں سے ہے۔